وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پروگرام دعا کیجیے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج ہم انشاءاللہ استخارے اور خیر پانے کی دعاؤں کے بارے میں گفتگو کریں گے. ساری خیر کا مالک اللہ ہے. جو بھی نعمتیں ہمارے پاس ہیں وہ سب اللہ سبحانہ وتعالی ہی کی طرف سے ہیں. اسی کے لیے ہے حمد و ثنا، اسی کی ہے تعریف اور اسی کے لیے ہے شکر. اور ہم مزید اپنی زندگی میں جو بھی خیر چاہتے ہیں اس کے لیے بھی ہمیں اسی کی طرف رجوع کرنا ہے. اور رجوع کرنے سے پہلے اللہ تعالی کی حمد و ثنا اور درود شریف پڑھنا نہیں بھولیے. استخارہ کیا ہے؟ استخارہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کا معنی ہوتا ہے خیر طلب کرنا، بھلائی حاصل کرنا. تو استخارے میں دراصل ہم انسان اللہ سبحانہ وتعالی سے خیر و بھلائی کا سوال کرتے ہیں. اس کی تفصیلات آگے آئیں گی، لیکن جہاں تک خیر حاصل کرنے کا تعلق ہے تو ہم میں سے ہر شخص اپنے رب کا محتاج ہے. اپنی ہر ضرورت میں اسے اپنے رب ہی کی طرف رجوع کرنا چاہیے. موسیٰ علیہ السلام جب مدین گئے اور ایک درخت کے سائے کے نیچے جا کر بیٹھے جہاں وہ کسی کو نہیں جانتے تھے، اس وقت وہ بھوکے پیاسے بھی تھے اور ایک پناہ کی تلاش میں بھی تھے. وہ دشمن کے خوف سے بھاگے تھے، لہذا انہیں امن بھی چاہیے تھا. تو ایسے میں انہوں نے اپنے رب کو پکارا اور دعا کی، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اے میرے رب، جو بھی خیر تو نازل کر دے، جو بھی بھلائی تو اس وقت مجھے عطا کر دے، میں اس کا محتاج ہوں، مجھے اس کی ضرورت ہے. اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی تمام ضروریات پوری کر دی. پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں قرآن مجید میں، یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے لوگو، تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ بے نیاز تعریف والا ہے. لہذا ہم سب انسان اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے ملنے والی خیر کے محتاج ہیں. اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی کا مومن کے بارے میں جو بھی فیصلہ ہوتا ہے وہ اس پر راضی ہوتا ہے اور وہ اس کے حق میں خیر ہی خیر ہوتا ہے. انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ مجھے تو مومن پر تعجب ہوتا ہے کہ اللہ اس کے لیے جو فیصلہ بھی فرماتا ہے وہ اس کے حق میں بہتر ہی ہوتا ہے. ایک اور حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تو مومن کے معاملے پر تعجب ہوتا ہے کہ اس کے معاملے میں سراسر خیر ہی خیر ہے. یعنی مومن کی ہر حالت خیر والی ہے. اور یہ سعادت مومن کے علاوہ کسی کو حاصل نہیں کہ اگر اسے کوئی بھلائی حاصل ہوتی ہے تو وہ شکر کرتا ہے جو کہ اس کے لیے خیر ہے، اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے اور یہ بھی اس کے لیے خیر ہے. یعنی اچھا حال ہو یا تکلیف دہ حال ہو، دونوں حالتوں میں مومن کا رویہ مثبت ہوتا ہے. نعمت ملنے پر وہ اکڑتا نہیں اور تکلیف آنے پر وہ بلبلاتا نہیں، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا پر راضی رہتا ہے اور صبر سے اپنے وقت کو گزارتا ہے. بہرحال آج چونکہ ہمارا موضوع استخارہ ہے تو ہمیں سب سے پہلے اس کی حقیقت سمجھنی چاہیے کہ استخارہ کیا ہوتا ہے، کب کیا جاتا ہے، کیوں کیا جاتا ہے، اور اس میں مومن کے لیے کیا فائدے ہیں. इस्तिखारा अरबी जबान का लफ्ज है जिसका मतलब होता है खैर चाहना, भलाई मांगना। इसमें इंसान अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करता है, वो मसनून दुआ जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई, और उसके जरिए अल्लाह ताला से खैर व भलाई चाहता है। और उसमें कहता क्या है कि ऐ अल्लाह, अगर फुला काम मेरी दुनिया और आखिरत के लिए बेहतर है तो उसे मेरे मुकद्दर कर दे, क्योंकि कामिल कुदरत सिर्फ तुझी को हासिल है। और अगर ये काम मेरी दुनिया और आखिरत के एतबार से अच्छा नहीं तो तू उसको मुझसे फेर दे और मुझे उससे फेर दे। सवाल ये पैदा होता है कि इंसान को इस दुआ की क्या जरूरत है या इस्तिखारा करने की क्या जरूरत है। तो सबसे पहली बात तो ये कि इंसान कमजोर पैदा किया गया है। कुरान मजीद में आता है खुलिकल इंसानु दईफा, कि इंसान कमजोर पैदा किया गया है। और फिर ये कि इंसान मोहताज है, वो अपनी जिंदगी के हर फैसले में अल्लाह सुब्हानहू तआला से रहनुमाई का मोहताज है। इंसान सिर्फ खाने पीने का मोहताज नहीं, अपने फैसलों में बेहतरीन रहनुमाई का भी मोहताज है। फिर यह है कि इंसान चाहता यह है कि अपनी आखिरत को मद्देनजर रखकर दुनिया के कामों में फैसले करे, ताकि वो चीज जो सिर्फ उसकी दुनिया नहीं उसकी आखिरत को भी बेहतर बनाए, उस चीज को इख्तियार करे ताकि वो उसके लिए हमेशा हमेशा की खुशकिस्मती का जरिया बने। और इंसान अपने मुस्तकबिल के बारे में नहीं जानता, किसी भी काम के अंजाम के बारे में नहीं जानता कि वो क्या होगा, इसलिए वो अल्लाह ताला से इस्तिखारा की दुआ करता है। फिर इसी तरह इंसान ये भी समझता है कि फैसले तो हक के साथ अल्लाह ताला ही करता है, लिहाजा वो अपनी कोशिश करने के बाद जब अल्लाह ताला से दुआ करता है कि अब मेरे हक में तू बेहतर फैसला फरमा और मुझे सही रहनुमाई फरमा, तो ये बंदे के लिए इंतहाई इत्मीनान का बायस होती है। इंसान चूंकि जल्दबाज है, बाज़-ओ-क़ात इंसान के ऊपर उसके नफ्स की ख्वाहिशात गालिब आ जाती है। बाज़-ओ-क़ात इंसान किसी चीज को जल्द हासिल करने की कोशिश करता है, खा वो तरीका गलत ही क्यों ना हो, और इस तरह वो अपने अंजाम के एतबार से खतरनाक गलती कर बैठता है। तो जब इंसान सब्र से काम लेता है, सोच समझ कर फैसला करता है, और फैसला करने से पहले यानी किसी भी अहम काम में फैसला करने से पहले अल्लाह ताला से दुआ कर लेता है, तो उसके इस तमाम अमल में खैर पैदा हो जाती है। और सबसे बड़ी बात यह कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को खुद इस्तिखारे की तालीम दी है और उसका तरीका सिखाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिखारा में पढ़ी जाने वाली दुआ की बाकायदा तालीम देते थे, जैसे कुरान मजीद की कोई सूरत सिखाई जाती है। इस सिलसिले में जाबिर बिन अब्दुल्लाह की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपने तमाम मामलात यानी अहम मामलात में इस्तिखारा करने की इसी तरह तालीम देते थे जिस तरह कुरान की कोई सूरत सिखलाते। यानी इस्तिखारे के चूंकि फायदे बहुत ज्यादा हैं, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए बहुत एहतमाम फरमाया। जैसे कुरान मजीद पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने के फायदे ही फायदे हैं, इसी तरह इस्तिखारा करने में भी बहुत से फायदे पिन्हा हैं। इसी तरह इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बहुत ज्यादा अहमियत दी। और वैसे भी यह है कि इस्तिखारा इंसान को शर्मिंदगी से बचाने का सबब बनता है। इमाम इब्न तैमिया कहते हैं, जो आदमी अल्लाह से खैर तलब करे, मखलूक से मशवरा करे और अपने काम में साबित कदमी इख्तियार करे, उसे कभी भी शर्मिंदगी का सामना नहीं करना होगा, उसे कभी भी शर्मिंदगी का सामना नहीं करना पड़ता। तो इस्तिखारे की मसनून दुआ जो हमें सिखाई गई वो ये है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका व अस्तकदिरुका बिकुदरतिका وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري وآجله فاقدره لي وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري أو قال في عاجل أمري وآجله فاصرف عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به। ऐ अल्लाह, میں تجھ سے تیرے علم کی بدولت خیر طلب کرتا ہوں اور تیری قدرت کی بدولت تجھ سے طاقت مانگتا ہوں اور تیرے فضل عظیم کا طلبگار ہوں کہ قدرت تو ہی رکھتا ہے اور مجھے کوئی قدرت نہیں، علم تجھ ہی کو ہے اور میں کچھ نہیں جانتا، اور تو تمام پوشیدہ باتوں کو جاننے والا ہے۔ اے اللہ، اگر تو جانتا ہے کہ یہ کام، یعنی جس کے لیے استخارہ کیا جا رہا ہے، میرے دین اور دنیا اور میرے کام کے انجام کے اعتبار سے میرے لیے بہتر ہے، یا آپ نے فرمایا کہ میرے لیے وقتی طور پر اور انجام کے اعتبار سے بہتر ہے، تو اسے میرے لیے نصیب کر، اور اگر تو جانتا ہے کہ یہ کام میرے دین، دنیا اور میرے کام کے انجام کے اعتبار سے برا ہے، یا آپ نے یہ بھی فرمایا کہ میرے معاملے میں وقتی طور پر اور انجام کے اعتبار سے برا ہے، تو اسے مجھ سے ہٹا دے اور مجھے بھی اس سے ہٹا دے، پھر میرے لیے خیر مقدر فرما دے جہاں بھی ہو، اور پھر مجھے اس پر راضی کر دے۔ تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ سب سے پہلی بات جو کی گئی وہ ہے اللہم انی استخیرک، اے اللہ میں تجھ سے خیر طلب کرتا ہوں۔ کیوں کرتا ہوں؟ بعلمک، تیرے علم کی وجہ سے، کیونکہ تو جانتا ہے، میں نہیں جانتا۔ وَأَسْتَقْدِرُكَ بِقُدْرَتِكَ، اور تیری قدرت کی بدولت تجھ سے طاقت مانگتا ہوں کہ میں اس کام کو کر سکوں۔ اور پھر وَأَسْأَلُكَ مِنْ فَضْلِكَ الْعَظِيمِ، اور میں تجھ سے تیرا عظیم فضل مانگتا ہوں، یعنی میں تو جاہل ہوں، لا علم ہوں، اپنے لیے خیر کو نہیں پہچان سکتا کہ میرے لیے خیر اور بھلائی کس رخ میں ہے، کس طریقے پر ہے، کس چیز میں ہے، لیکن تو جانتا ہے اپنے مکمل علم کی وجہ سے، اپنی بھرپور قدرت کی وجہ سے۔ فَإِنَّكَ تَقْدِرُ وَلَا أَقْدِرُ، کیونکہ تو قدرت رکھتا ہے، میں نہیں رکھتا۔ وَتَعْلَمُ وَلَا أَعْلَمُ، تو علم رکھتا ہے، میں علم نہیں رکھتا۔ وَأَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ، اور تو غیبوں کو بھی خوب خوب جاننے والا ہے، یعنی جو چیزیں میری نگاہوں سے چھپی ہوئی ہیں وہ تجھ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، تو سب کچھ جانتا ہے کہ جو کام میں کرنے جا رہا ہوں یہ میرے حق میں بہتر بھی ہے یا نہیں۔ اور پھر ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي، اگر تو جانتا ہے کہ یہ کام میرے حق میں بہتر ہے، فی دینی، کس اعتبار سے بہتری، فی دینی، میرے دین میں، و معاشی، اور میرے معاش میں، کام کاروبار میں، و عاقبت امری، اور میرے کام کے انجام میں، یعنی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی یہ کام جو میں کر رہا ہوں اس کا انجام اچھا ہوگا، یا یہ کہ وقتی طور پر، عارضی طور پر، ابھی بھی اور بعد میں بھی، یعنی آخرت میں بھی یہ چیز میرے حق میں بہتر ثابت ہوگی۔ فَقْدُرْهُ لِي، تو اسے میرے مقدر کر دے، یعنی میرے لیے پھر آسان کر دے کہ میں اس کو کر جاؤں، یا وہ میری قسمت میں کر دے۔ اور اگر یہ سب کچھ میرے حق میں برا ہے، کیونکہ میں تو نہیں جانتا کہ اچھا یا نہیں، کیونکہ قرآن مجید سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ، ہو سکتا ہے ایک چیز سے تم محبت رکھتے ہو اور وہی چیز تمہارے حق میں بری ہو۔ وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اور ہو سکتا ہے ایک چیز کو تم ناپسند کرتے ہو اور اللہ تعالیٰ اسی میں بہت بڑی بھلائی رکھ دے۔ انسان کی نگاہ کوتاہ ہے، انسان کی عقل محدود ہے، انسان کا علم محدود ہے، اس لیے وہ اپنے بارے میں خود صحیح طور پر فیصلہ نہیں کر پاتا، اسی لیے انسان دنیا کے معاملات میں انسانوں کے پاس بھی مشورہ کرنے کے لیے اسی لیے جاتا ہے، اور ان سے مشورہ کرتا ہے جو علم میں اس سے زیادہ بہتر ہوتے ہیں، یا اس خاص چیز کے بارے میں زیادہ جانتے ہوتے ہیں جس موضوع پر وہ مشورہ کرنا چاہتا ہے۔ تو اس کے پیچھے بھی وجہ یہی ہوتی ہے کہ انسان اپنی کم علمی کا اور کم ہمتی کا یا طاقت کی کمی کا یا قدرت کی کمی کا اعتراف کرتے ہوئے اس ہستی کے پاس جاتا ہے کہ جو ہر چیز کے مالک ہے، کہ تو میرے حق میں خیر کر دے۔ تو اسی لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ دعا کے اندر جو اصل چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ سے خیر و بھلائی مانگنا ہے، کوئی غیب کی خبر معلوم کرنا نہیں ہے، اور اس کے لیے یہ بھی کوئی شرط نہیں ہے کہ انسان کسی خواب میں دیکھے یا کوئی غیبی آواز اس کو آئے یا کوئی مخصوص رنگ خواب میں دیکھے تو اس سے کوئی تعبیر نکالے اور پھر اس سے کہے کہ ہاں مجھے استخارے کے بعد خواب میں اشارہ ہو گیا کہ یہ خیر ہے یا نہیں۔ نہیں، انسان جب کسی کام کو کرنا چاہے تو اس کے بعد اس کو اگر اچھا سمجھتا ہے تو اللہ تعالیٰ سے 2 نفل نماز پڑھ کر، دعا مانگ کر، معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر لے اور جو کچھ میسر ہو اس کے مطابق عمل کر لے، اور اس کے بعد جو بھی ہو جائے اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے لیے ایک بھلائی کا فیصلہ ہی سمجھے اور اس پر راضی رہے۔ صحابہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ہر کام میں استخارے کا حکم دیتے تھے، یعنی ہر کام سے مراد یہ کہ ہر اہم کام میں استخارہ کرنے کا حکم دیا کرتے تھے۔ جب انسان ایک بار استخارہ کی دعا کر لیتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا پر راضی ہو جاتا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی جو چیز اس کے حق میں بہتر ہوتی ہے اس کی طرف اس کا رخ پھیر دیتے ہیں۔ ایک بات اور بھی یاد رہے کہ استخارہ کرنے کے بعد جب انسان ایک فیصلہ کر لے اور کام شروع کر دے تو اس کے بعد پھر بار بار استخارہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ مثلاً اگر کسی بچی کے لیے ایک پروپوزل آیا، آپ نے استخارہ کیا، آپ کا دل مطمئن ہو گیا، آپ نے ہاں کر دی اور بات آگے بڑھنے لگی، اور بیچ میں کوئی چھوٹی موٹی چیز ناپسند ہوئی اور پھر سے استخارہ شروع کر دیا، تو یہ بات درست نہیں۔ قرآن مجید میں آتا ہے فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جب آپ کسی کام کا پکا ارادہ کر لیں، یعنی استخارہ وغیرہ کے بعد، فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو پھر اللہ پر بھروسہ کریں۔ لیکن یہ یاد رہے کہ یہاں فرض کاموں میں استخارے کا حکم نہیں ہے کہ جیسے آپ کو فرض نماز پڑھنا ہے یا زکوٰۃ ادا کرنا ہے یا حج پہ جانا ہے تو آپ استخارہ کریں کہ میں اپنا فرض ادا کروں یا نہیں، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر اسی طرح حرام کام اگر کوئی کر رہا ہے، اس کو چھوڑنا چاہتا ہے، تو اس میں بھی استخارے کی ضرورت نہیں ہے۔ حرام ہے، مثلا کوئی شخص شراب پیتا ہے تو اسے اب چھوڑنے کے لیے یہ نہیں کرنا کہ میں پہلے استخارہ کر لوں کہ شراب چھوڑوں یا نہیں۔ جو چیز اللہ نے منع کی ہے اس کو استخارے کے بغیر بھی چھوڑنا ہے، کیونکہ اسی میں خیر و بھلائی ہے۔ اصل چیز یہ ہے کہ عام روزمرہ زندگی کے دینی یا دنیاوی امور میں جہاں انسان کو تردد ہوتا ہے یا اہم فیصلے ہوتے ہیں، وہاں استخارہ کرنا چاہیے۔ مثلا شادی وغیرہ، کوئی کاروبار کرنا ہے، بزنس کرنا ہے، کوئی نئی جاب چینج کرنا ہے، تو اس صورت میں استخارہ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو پھر استخارہ اس موقع پر کرنا چاہیے جہاں انسان ایک اچھا درست کام کرنے جا رہا ہے، زندگی کا اہم فیصلہ کرنے جا رہا ہے، مثلا شادی کا ارادہ ہے یا کوئی کاروبار کا ارادہ ہے یا کسی نئی جاب کا ارادہ لینے کا ارادہ ہے، تو ایسے موقع پر انسان کو استخارہ کرنا چاہیے اور اپنے تردد کو دور کر دینا چاہیے اور اللہ تعالیٰ پر پھر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اور اس میں یہ ہے کہ اگر وقت نہ ہو، یعنی بہت جلد فیصلہ کرنا ہو، فوراً ڈیسیژن لینا ہو، تو صرف دعا پر بھی اکتفا کیا جا سکتا ہے، ورنہ اصل مسنون طریقہ یہ ہے کہ پہلے 2 نفل پڑھے جائیں اور اس کے بعد دعا پڑھی جائے، اور پھر یہ کہ مسنون طریقے پر استخارہ کیا جائے، خود استخارہ کیا جائے، جو صاحب معاملہ ہو وہ اپنے لیے خود استخارہ کرے، کسی اور سے استخارہ کروانا تو دراصل استخبارہ ہے، یعنی اس سے خبر معلوم کرنا، تو کسی اور کے پاس تو ہمارے لیے کوئی خبر نہیں ہو سکتی، کیونکہ کوئی بھی غیب کا علم نہیں جانتا۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان پورے اخلاص اور یقین کے ساتھ استخارہ کرے اور اللہ تعالیٰ پر اعتماد کرے، نماز میں خشوع اور تضرع اختیار کرے، اور یہ نماز فرض نماز کے علاوہ ہوگی، یہ نہیں کہ فرض نماز کے بعد انسان کہے کہ یہ استخارے کی نماز ہے اور اسی میں ہی دعا پڑھ لی جائے۔ ہاں، اشد ضرورت کے وقت الگ سے دعا پڑھی جا سکتی ہے، ورنہ اصل طریقہ یہی ہے کہ نفل کے ساتھ دعا پڑھی جائے۔ جب استخارہ کر لے انسان تو اس کے بعد پھر اللہ پر بھروسہ کرے اور اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے ہوئے اپنے کام جاری رکھے۔ پھر بعض اوقات یہ سوال ذہن میں آتا ہے کہ کیا استخارہ ایک بار کرنا کافی ہے یا 1 سے زائد بار بھی کیا جائے؟ تو اس میں یہ ہے کہ انسان ایک دفعہ کرنا بھی اس کے لیے کافی ہے، لیکن اگر وہ 1 سے زیادہ بار بھی کرنا چاہے تو یہ نوافل ہے، نوافل کے پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ استخارے کے سلسلے میں یہ بھی یاد رہے کہ اگر ایک کام میں بہت سے لوگ شریک ہیں تو وہ سب کے سب استخارہ کریں گے، اور استخارہ کروانے کے لیے کسی کاہن یا نجومی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے یا کسی خاص دینی بزرگ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہر انسان کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ براہ راست تعلق ہونا چاہیے، کیونکہ ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی لوگوں کو یہ نہیں کہا کہ آپ میرے پاس آؤ میں تمہارا استخارہ کر کے دیتا ہوں، بلکہ ہر ایک کو دعا سکھائی اور ہر ایک اپنے لیے خود استخارہ کرے۔ اور پھر یہ ہے کہ بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ استخارہ کرنے کے باوجود جو ہم کام کرتے ہیں اس میں وہ فائدہ نہیں ہوتا، تو پھر وہ حدیث یاد رکھے کہ مومن کے ہر فیصلے میں خیر ہے، اگر اسے کوئی تکلیف بھی پہنچ جاتی ہے اور اس پر وہ صبر کرتا ہے تو اس کے لیے اجر ہے۔ ایک چیز بظاہر شر نظر آتی ہے لیکن حقیقت میں وہ باطن میں ہمارے لیے خیر ہوتی ہے۔ تو چیزوں کو ان کے اصل انجام کے لحاظ سے دیکھنا چاہیے. وقتی طور پر کیا ہوا کیا نہیں، فائدہ ہوا یا نقصان ہوا، اس اعتبار سے نہیں. ہو سکتا ہے ایک چیز دنیا میں ہمیں بہت فائدے کی نہ نظر آ رہی ہو، لیکن آخرت کے اعتبار سے وہ ہمارے لیے بہت فائدے کی ہو. تو مومن تو ہمیشہ اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ اس کے رب کا ہر فیصلہ اس کے لیے خیر والا فیصلہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر نہ ظلم کرتا ہے اور نہ ان کے ساتھ شر کا ارادہ کرتا ہے. اسی طرح زندگی کے اور معاملات میں جو خیر کی دعائیں انسان مانگ سکتا ہے، تو چند ایک مسنون دعائیں یہ ہیں. ایک تو یہ کہ انسان یہ یقین رکھ کے دعا کرے کہ ساری خیر اللہ کے ہاتھ میں ہے، جیسے ایک حدیث میں آتا ہے وَالْخَيْرُ كُلُّهُ فِي يَدَيْكَ وَالشَّرُّ لَيْسَ إِلَيْكَ، اور ساری بھلائیاں تیرے ہاتھ میں ہیں اور شر کی نسبت تیری طرف نہیں ہے. تو سب سے پہلے تو موسیٰ علیہ السلام کی دعا انسان کثرت سے کرتا رہے. پھر اسی طرح ایک اور دعا ہے اللہم انی اسألک من الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم، اللہم انی اسألک من خیر ما سألک عبدک ونبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وأعوذ بک من شر ما عاذ منہ عبدک ونبیک، اللہم انی اسألک الجنة وما قرب الیہا من قول او عمل واسألک ان تجعل کل قضاء قضیتہ لی خیرا. اے اللہ، میں تجھ سے ہر خیر کا سوال کرتا ہوں، خواہ وہ فوری ہو یا تاخیر سے، میں اسے جانتا ہوں یا نہیں جانتا. اے اللہ، میں تجھ سے ہر اس خیر کا سوال کرتا ہوں جس کا سوال تجھ سے تیرے بندے اور تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اور ہر اس چیز کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں جس سے تیرے بندے اور تیرے نبی نے پناہ مانگی ہو. اے اللہ، میں تجھ سے جنت اور اس کے قریب کر دینے والے ہر قول اور عمل کا سوال کرتا ہوں، اور جہنم اور اس کے قریب کر دینے والے ہر قول اور عمل سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اور میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ تو میرے لیے جو بھی فیصلہ کرے وہ خیر کا فیصلہ فرما. پھر اسی طرح کھانے کے بعد مزید خیر کا سوال کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی کھانا کھائے تو یہ دعا پڑھے اللہم بارک لنا فیہ واطعمنا خیرا منہ، اے اللہ ہمارے لیے اس میں برکت عطا فرما اور ہمیں اس سے بہتر کھانا کھلا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان دوسروں کو بھی خیر کی دعا دے. آپ کے ساتھ کوئی بھی احسان اور بھلائی کرے تو اسے کہیے جزاک اللہ خیرا، کہ اللہ آپ کو بہترین بدلہ عطا کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.